یا ٹک ٹاک وارو ایپس کھڑی حرام ہے کراچی والن فتوی دین یار لائک جا ویڈیا دسن حرام ہے یہ ٹھائن ویڈیا حرام گناہ سنک جا ویڈیا ٹھائن حرام دسن حرام مہربانی کرے سنبھالیو پان انن جی انکم حرام اج تو مانو دیوس ہیں بے غرض تھی ہیں ارائے شادی وا بے حیائی پھیلی ہوئی ہے قیامت اچھی ہوئی ہے نبی زیں فرمایو قیامت جو عظیم بنشانی ہوں تو ایک نشانی یا جو ماں محمد کریم جی امت مو حیاء نکری ویندو این بے نمبر دے قرآن مجید حلیو ویندو پو قیامت پر پاتھی دی ہانے تہیا نشانی پوری تھی ہوئی ہے جو حیاء نام کانا ہے اللہ جی ذات جو قسم آسانیوں نیانیوں آسانیوں بیننیوں آسانیوں منیوں ہاں آسانیوں گروانیوں ٹک ٹاک جا ویڈیا ایڈو دبے ہے یا آسانیوں برن یوٹیوب جا ویڈیا لائک جا ویڈیا انٹرنیٹ دے یوٹیوب برے ویڈیا چاڑے این ویٹھوں پیسا دیوں کمائن آسانیا مرد ایڈا بے غرط ہیں تو یوں سبن جی چکان جو پان پانجن نیانن کے دا چون پان پانجن زالنے بینرن کے دا چون پان پانجن عورتن کے چون دا دا ویڈیا برے اور دا پیسا کمائن اے دیوس اے لانتی اے پان چندرو تھی گھر میں موت بر دی ویڈیوار نیانن کو ویڈیا برائے بے آئی کرائے ویٹھو پیسا دو یہود نے نصارن جا کھا مرتا تو کے خبر پوے بے شرم بے غرد فکر زیادہ مانو چوان تو مجھے نیانی مہینے میں انٹرنیٹ جے ذریعے بلک کمائی دیا فکر زیادہ بدائیں ہانے ایڈا بے غرد مانو دیا نزال ازاں گردو دا ویڈیا پرن چیسا لکھ روپے مہینے دا کمائی انہا یو دن نسارن بڑھو کری شدیو قرآن مجید میں اللہ فرمائے اللہ تتخذ اليهود والنصارى اولیاء جو سبحان اللہ جو قرآن مجید سچوا اللہ فرمائے کدے بھی یہود نے نصارا کے دوست نہ بنائے جو یہ تا جا دوست تھیندا ہی یاری رکھی میں دعا ٹی وی جے ذریعے وی سی آر جے ذریعے ہاں ہاں ڈرامنے فلمن جے ذریعے صدو یہودی نصارا کافر جی گھر میں بیار آتے سائیں بیروارا فرمائیں دو ہوں اندھا ودو گیر دیا جے کڑے کو تروازے دے بیل تا ان مرائی گولی ٹھوکی تھا رہے دے وری ایڈو بے غرط تو دیا جے سجی دنیا جا کافر کنجر ہاں کنجنیوں بے آئیں بشرا مانو مرد مائیوں ٹی وی جے ذریعے یہودی نصارا جی گھر میں دو سب نہیں گے ہائے رے گیر دیر